رسول الله محمد رسول الله. دوسرا کلمہ شہادت، دوسرا کلمہ شہادت، شہادت میں نے گواہی، شہادت میں نے گواہی. اشہد ان لا الہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، الا اللہ وحدہ وحدہ لا شریک له، لا شریک له. واشہد ان محمداً عبده ورسوله، عبده ورسوله. تیسرا کلمہ تمجید، تیسرا کلمہ تمجید، تمجید معنی بزرگی، تمجید معنی بزرگی. سبحان اللہ، سبحان اللہ، والحمد للہ، والحمد لله، ولا إله، ولا إله إلا الله، إلا الله، والله أكبر، والله أكبر، ولا حول، ولا حول، ولا قوة، ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. چوتھا کلمہ توحید، توحید معنی اکیلا، توحید معنی اکیلا. لا الہ، لا الہ الا اللہ، الا اللہ وحدہ، وحدہ لا شریک له، لا شریک له. سبسکرائبر ملے اور میری ویڈیو کو شیئر بھی کریں.